अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं द ब्लाइंड साइड। मैं हूं नीलम असलम। व्यूअर्स, हम किसी को भी आजकल सोशल मीडिया पे जाते हैं और कुछ भी कह देते हैं, गाली दे देते हैं और हमें लगता है कि ये कूल है। दैट्स नॉट कूल। आप किसी का दिल दुखा रहे हैं बग़ैर किसी वजह के। आपको लगता है कि आपके पास लाइसेंस है सोशल मीडिया पे किसी को भी कुछ कहने का। पहले तो ये बुलिंग का सामना सिर्फ सेलिब्रिटीज़ को करना पड़ता था, पब्लिक फिगर्स को करना पड़ता था, पर अब आम जो लोग हैं अब वो भी इसकी शिकायत कर रहे हैं कि उनकी ज़िंदगियों के ऊपर भी तबसरे किए जाते हैं, उनके ड्रेसेस पे तबसरे किए जाते हैं, उनकी कोई भी लाइफ का इवेंट हो तो उनके ऊपर आकर कोई भी आके कमेंट कर देता है, जब तक कि वो उस पर प्राइवेसी या सिक्योरिटी ना लगाएं। ये एक बुराई है जो माशरे में पनपती जा रही है, फैलती जा रही है और इसका कोई हमें तदारुक करना चाहिए, लेकिन हम कर नहीं पा रहे क्योंकि सोशल मीडिया जो है वो इस वक्त एक बेलगाम घोड़ा बन चुका है। इसी के ऊपर बात करूँगी। आज जो मेरी गेस्ट हैं जो मुझे ज्वाइन कर रही हैं वो बहुत ही बाहिम्मत, बहुत ही बहादुर खातून हैं, एंटरप्रेन्योर हैं और इन्होंने लाइफ में बड़ी स्ट्रगल की है। एक बहादुर माँ है, एक बावफा बीवी है। सना मोहसिन ये मुझे दुबई से ज्वाइन कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम सना, सबसे पहले तो ये बताएं कि 2020 पूरी दुनिया के लिए इंतहाई मुश्किल रहा, लेकिन आपके लिए बिलखुसूस के साल बहुत मुश्किल था। बहुत चैलेंजेस आपको फेस करना पड़े और आपको अपना काम शुरू करना पड़ा। उन चैलेंजेस के बारे में भी बताइए कि किस तरह से जो आपके हस्बैंड थे या आपकी बेटी थी उनकी सर्जरीज हुई और जिस तरह से आपको अपना कारोबार शुरू करना पड़ा, उस बारे में भी बताएं सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। थैंक यू सो मच नीलम कि आपने मुझे यहाँ इतने अहम टॉपिक पे बात करने के लिए इनवाइट किया है। ये मेरे लिए बहुत बड़े ऑनर की बात है और जज़ाकल्लाह इतनी अच्छी तरह से मुझे इंट्रोड्यूस करने के लिए। अच्छा, अब बात करते हैं 2020 की। 2020 एक ऐसा साल था, अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा, कि एक ऐसा साल था जिसने हम लोगों के लाइफ स्टाइल के पैटर्न को चेंज कर दिया। हम ये अब कह सकते हैं कि 2020 से पहले हम एक अलग स्टाइल की लाइफ गुजारते थे और 2020 के बाद हमने एक अलग स्टाइल की लाइफ गुजारना शुरू की। जहां इस साल ने दूसरे लोगों की लाइफ को इफेक्ट किया है, मेरी लाइफ को भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट किया और सबकी तरह मेरे लिए भी ये साल बहुत चैलेंजिंग था। पहले तो जिस तरह हर साल के शुरू में हमारे कुछ गोल्स होते हैं, कुछ हमारी रेजोल्यूशंस होते हैं कि हमने ये करना है, ये करना है। तो मैंने भी कुछ गोल सेट किए थे 2020 के लिए और कुछ प्लान्स बनाए थे, जिसमें से एक प्लान ये था कि मुझे अपनी कंपनी स्टार्ट करनी है। पहले मैं एज अ फ्रीलांसर इवेंट प्लानर काम करती थी, फिर उसके बाद मैंने अपनी कंपनी स्टार्ट की और जैसे ही मैंने अपनी कंपनी स्टार्ट की है उसके 2 मंथ्स के बाद ही लॉकडाउन स्टार्ट हो गया। तो काम अभी शुरू किया नहीं था कि काम को बंद करना पड़ा कुछ अरसे के लिए, लेकिन मुझे अल्लाह से उम्मीद थी कि वायरस चला जाएगा, चीज़ें बेहतरी की तरफ चली जाएंगी और काम दोबारा से स्टार्ट होगा। काम तो स्टार्ट बिल्कुल हुआ। ईद के बाद चीज़ें बेहतर होना शुरू हो गई थी। दुबई में काफ़ी हद तक एलिगेशंस को हटा लिया गया था और काफ़ी हद तक जो था वायरस पे काबू पा लिया गया था, तो चीज़ें बेहतर होना शुरू हो गई थी यहाँ पे और नॉर्मल लाइफ की तरफ हम लोग जा रहे थे कि अचानक से मुझे पता चला कि मेरे हस्बैंड की तबीयत ख़राब हो गई है और वो फिर उनको हॉस्पिटलाइज करना पड़ा और काफ़ी मुश्किल टाइम था वो मेरे लिए, क्योंकि आपकी सबसे बड़ी जो सपोर्ट होती है वो आपके हस्बैंड होते हैं और उनके साथ कुछ हो जाए तो जाहिर सी बात है वो चीज़ काफ़ी मेरे लिए मुश्किल थी। लेकिन फिर मेरी बेटी के साथ हुआ, मेरी बेटी की सर्जरी स्टार्ट हुई और फिर वो बेड पे चली गई। काफ़ी अरसे तक उसका बेड रेस्ट चलता रहा और फिर उसकी फिजियोथेरेपीज और ये सारी चीज़ें। इन सारी मुश्किलात के साथ एक चैलेंज मेरे लिए ये भी था कि हस्बैंड की तबीयत ख़राब होती जा रही है तो वो और चीज़ों को कैसे मैनेज करेंगे। जाहिर सी बात है घर में रहना भी होता है, बच्चों के और दूसरी ज़रूरियात भी होती हैं और फिर आपको पता है मेडिसिन पे, ट्रीटमेंट पे, इन सब चीज़ों पे भी हर तरह के खर्चे होते हैं। तो कुछ फाइनेंशियल सिचुएशंस भी हमारे सामने आ जाती हैं ऐसी कि हमें उस पर ओवरकम करने के लिए कुछ ना कुछ काम ज़रूर करना पड़ता है। तो अल्लाह का शुक्र है कि बिजनेस स्टार्ट करना एक बहुत अच्छा डिसीजन था इस साल का, तो वो मेरे बहुत काम आया और मैंने वहाँ पे भी अपनी एफर्ट्स डबल कर दी। घर में तो एफर्ट्स को डबल कर ही दिया था कि मैं अपनी हस्बैंड को, अपनी फैमिली को, अपनी बेटी को फिजिकली और इमोशनली सपोर्ट करूं, लेकिन यहाँ पे एक और बड़ा चैलेंज ये भी था कि अपनी फैमिली को फाइनेंशियली भी सपोर्ट करना था। तो फिर मैंने अपने बिजनेस में अपनी एफर्ट्स डबल कर दी। मार्केटिंग पे, प्रमोशन पे और सारी चीज़ों पे भी मैंने बहुत टाइम लगाया और अल्हम्दुलिल्लाह अब चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। मेरे हस्बैंड की हेल्थ भी बेहतरी की तरफ जा रही है और अल्लाह का शुक्र है मेरा काम भी आहिस्ता आहिस्ता ग्रो कर रहा है।
اچھا سنا مجھے یہ بتائیں کہ اکثر سوشل میڈیا پہ ہوتا ہے یا کہیں پر بھی ہوتا ہے، ہم کسی کو دیکھیں تو اگر کسی لڑکی نے کچھ ماڈرن لباس پہنا ہے تو ہم اس کے اوپر کامنٹ کرنا اپنا حق سمجھتے ہیں، اور ہم اس کے اوپر ایک اسٹگما لگا دیتے ہیں کہ یہ اگر ماڈرن ہے تو یہ تو پھر ایسی ہوگی، اس کے ساتھ کچھ کوالٹیز ہم اٹیچ کر دیتے ہیں. اور اسی طرح سے اگر کسی نے عبایا پہنا ہے تو اس کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو پھر کچھ نہیں کرتی ہوگی، اس کی سوچ بھی بڑی محدود سی ہوگی، اور یہ تو شاید صرف گھر میں رہتی ہوگی، اور اس کے ساتھ بھی ہم کچھ کوالٹیز اٹیچ کر دیتے ہیں. کیوں ہے ایسا؟ ہم لوگوں کو کیوں جج کر رہے ہیں؟ ان کے پہناووں سے کیوں جج کریں؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ نیلم، جہاں تک میرا خیال ہے، مجھے لگتا ہے کہ رسپیکٹ کی بہت زیادہ کمی ہے. ہم لوگوں نے رسپیکٹ کرنا چھوڑ دیا ایک دوسرے کی. اب اگر کوئی ماڈرن لائف اسٹائل فالو کرتا ہے تو وہ ریلیجیس لوگوں کو برا سمجھتا ہے، اور اگر کوئی ریلیجیس لائف اسٹائل کو، ریلیجیس پیٹرن کو فالو کرتا ہے تو وہ ماڈرن لوگوں کو برا سمجھتا ہے. پرابلم ساری اتنی سی ہے کہ ہم لوگوں نے ایک دوسرے کی پرسنل چوائسیز کو رسپیکٹ دینا چھوڑ دیا. اور جو دوسری چیز ہمارے معاشرے میں بہت تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے، سمجھ لیں ایک بیماری کی طرح بڑھتی جا رہی ہے، وہ ہے سینس آف سپیریورٹی. وداؤٹ پراپر نالج ہم ایک دوسرے کے اوپر فتوے لگا دیتے ہیں، ایک دوسرے کو ٹونٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے کو نہ جانے کیا کیا بولتے رہتے ہیں، لیکن ہم صحیح انفارمیشن نہیں حاصل کرتے، صحیح انفارمیشن کی بیس پہ کچھ نہیں بولتے، اور اپنے آپ کو صحیح سمجھتے ہیں، دوسروں کو غلط سمجھتے ہیں. اسی وجہ سے ہم ہر کسی کو غلط سمجھتے ہیں. تو جو ماڈرن ہے وہ ماڈسٹ لوگوں کو برا سمجھتے ہیں، اور جو ماڈسٹ ہے وہ ماڈرن لوگوں کو برا سمجھتے ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ سینس آف سپیریورٹی اور رسپیکٹ کی کمی ہے ہمارے معاشرے کے اندر. اگر ہم ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرنا شروع کر دیں اور دوسروں کو دیکھنے کے بجائے اپنے اوپر ہماری نظر ہو کہ ہمارے اندر کیا کیا برائیاں ہیں، ہم پرفیکٹ نہیں ہیں. جس دن ہم نے اپنے آپ کو پرفیکٹ سمجھنا چھوڑ دیا، اس دن ہمیں سب لوگ صحیح لگنے لگیں گے، اس دن ہمیں سب لوگوں کے ڈیسیجن صحیح لگنے لگیں گے کہ جو کر رہا ہے اسے کرنے دو. تو یہی ہے کہ ہمیں سب سے زیادہ جو ضرورت ہے وہ اپنے وجود کو دیکھنے کی ہے، اپنے آپ کو دیکھنے کی ہے. آپ نے اشفاق صاحب کا وہ کال تو سنا ہوگا کہ ہم دوسروں کے وجود پر سے مکھیاں ہٹانے کے چکر میں لگے رہتے ہیں، لیکن اپنے وجود پہ لٹکے ہوئے سانپ بچھو ہمیں نظر نہیں آتے. تو بالکل ایسا ہی ہے کہ ہمارے اپنے اندر کیا کمیاں اور کیا خامیاں ہیں ہمیں وہ دیکھنی چاہیے، اور دوسروں کی پرسنل چوائسیز کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. تو سارے مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے. آئی ہوپ کہ لوگ یہ بات سمجھیں. اچھا سنا، سوشل میڈیا کو آپ کتنا قصوروار قرار دیں گی؟ کتنی بڑی فساد کی جڑ بن چکا ہے؟ کیونکہ پہلے تو ہوتا تھا کہ ٹھیک ہے، لوگوں کے بارے میں پہلے بھی ججمنٹس ہوتی تھی، بلنگ کی جاتی تھی، ان کو القابات سے نوازا جاتا تھا، ان کے بارے میں باتیں کی جاتی تھیں. لیکن سوشل میڈیا نے تو ایک ایسا پلیٹ فارم مہیا کر دیا جس میں کوئی بھی اٹھ کے آ رہا ہے، کہیں سے بھی اٹھ کے آ رہا ہے، اور کسی کے بھی اوپر بات کر رہا ہے. یہاں تک کہ جو ماڈلز ہیں انہوں نے اگر کوئی ڈریس پہنا ہوتا ہے تو نیچے ایک پوری ڈبیٹ جاری ہوتی ہے، فتوے جاری کر رہے ہوتے ہیں لوگ. آپ سوشل میڈیا کو کتنی بڑی فساد کی جڑ سمجھتی ہیں؟ دیکھیں نیلم، جہاں تک سوال ہے سوشل میڈیا کے پروڈکٹیو ہونے کا یا برے ہونے کا، ہر چیز کے پروز اینڈ کونس ہوتے ہیں. ہر چیز کا اچھا استعمال بھی ہے، برا استعمال بھی ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں ہم اچھی چیزوں کو کم ایکسیپٹ کرتے ہیں اور ان کو کم اپناتے ہیں، بری چیزوں کو بہت جلدی اپنا لیتے ہیں. سوشل میڈیا کا اصل پرپس تھا کہ لوگوں کو ایک دوسرے سے کنیکٹ کیا جا سکے، لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب لایا جا سکے، اور مارکیٹنگ اس کا سب سے بڑا پرپس تھا کہ آپ اپنے بزنس کو، اپنی پروڈکٹس کو بہت ہی کم خرچ میں پوری دنیا میں پروموٹ کر سکتے ہیں، پوری دنیا میں آپ اس کی مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. لیکن ہم نے اس کا پروڈکٹیو یوز تو ایک طرف رکھ دیا، اور ہاں اس کا ایک اور پرپس یہ بھی تھا کہ ہم آزادی کے ساتھ اپنی رائے دے سکیں سوشل میڈیا کے اوپر. تو ہمیں وہاں کوئی روکنے والا نہیں ہے. دیکھیں، روکنے ٹوکنے والا بے شک کوئی نہیں ہے، لیکن ہمارے لوگوں نے سوشل میڈیا کو بھی کچرے کا ڈبہ بنا دیا. جو بھی کچرا آپ کی تھنکنگ میں، آپ کے ذہن میں ہے، آپ وہاں جا کے کامنٹس کی صورت میں وہ ڈال دیتے ہیں. اب پرابلم یہ ہے کہ لوگوں کے پاس جابس تو ہیں نہیں، فارغ بیٹھے رہتے ہیں، اور موبائل کے ڈیٹا پیکیجز بہت سستے ہیں، تو لوگوں نے وہ لیے ہوئے ہیں اور ہر وقت انسٹاگرام اور فیس بک پہ اسکرول کرتے رہتے ہیں. اب جیسے ہی ان کی نظر سے کوئی ایسی پوسٹ گزرتی ہے جو ان کی طبیعت پہ گراں گزرتی ہے، تو وہاں پہ ایک بدتمیزی والا کامنٹ، ایسا کامنٹ جس میں وہ کسی کو بلی کر رہے ہوں، کسی کی انسلٹ کر رہے ہوں، کر دیتے ہیں، چاہے وہ مرد ہوں چاہے وہ عورتیں ہوں. اور وہ یہ نہیں دیکھتے کہ سامنے والا کس اٹائر میں ہے. اگر آپ ماڈرن اٹائر میں ہیں تو بھی لوگوں نے وہاں پہ کامنٹ کرنے ہیں. اگر آپ ریلیجیس اٹائر میں ہیں یا آپ نے کوئی حجابی لک شیئر کرایا ہے تو لوگوں نے وہاں جا کے بھی کامنٹ کرنا ہوتا ہے کہ آپ حجاب اتنا کرتی ہو تو پکچر شیئر کرانے کی کیا ضرورت ہے، اسلام میں تو ایسا ہے، اسلام میں تو ویسا ہے، اور پوری احادیث اور آیات کے ساتھ نیچے ایک لمبی بحث کو وہ چھیڑ دیتے ہیں کامنٹ سیکشن میں.
تو جس کے اوپر اوور کم کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور وہ یہ نہیں سوچتے کہ وہ انسان جس کی وہ پوسٹ ہے بار بار کے نوٹیفیکیشنز اس کو کتنا تنگ کر سکتے ہیں اس کی اپنی پرسنل اور پروفیشنل لائف میں. کیونکہ وہ نوٹیفیکیشنز آتے ہیں تو بندہ ڈسٹرب ہوتا ہے اور اپنا جو کام کر رہا ہوتا ہے وہاں سے اس کی توجہ ہٹ کے اس نیگیٹو کامنٹ کی طرف چلی جاتی ہے. ہم بالکل نہیں سوچتے کہ ہمارا ایک نیگیٹو کامنٹ کسی کا پورا دن خراب کر سکتا ہے, اور اس میں چھڑی ہوئی بحث اور ماشاءاللہ پھر ساتھ دینے کے لیے تو پوری عوام آ جاتی ہے اس انسان کا جس نے وہ کامنٹ کیا ہوتا ہے. تو یہ کافی نیگیٹو رویہ ہے جو ہماری عوام کی طرف سے دیکھا گیا ہے سوشل میڈیا کے اوپر. اور میں آپ کو ایک بات کلیئر کر دوں یہاں پہ کہ جی اس کا کوئی تعلق جو ہے نا وہ ریلیجن سے نہیں ہے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کامنٹ میں جا کے کسی کی اصلاح کر رہے ہیں, کسی کو اسلام سکھا رہے ہیں, میں ان لوگوں کی بات کر رہی ہوں جو ماڈرن پکچرز پہ کامنٹ کرتے ہیں. شوق بہت ہوتا ہے سب کو ماڈرن اٹائر میں عورتوں کو دیکھنے کا, لیکن جب کامنٹ کرنے پر آتے ہیں تو وہ اس طرح سے تبلیغ کر رہے ہوتے ہیں جیسے وہ کوئی بہت بڑے مولانا ہے. تو میں پہلے آپ کو ایک بات بتا دوں, ایک چھوٹی سی حدیث یہاں پہ شیئر کرنا چاہوں گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ وہ انسان مومن نہیں ہو سکتا جس کے ہاتھ سے اور زبان سے دوسرے مسلمان کی عزت محفوظ نہ رہے. تو اگر آپ کی زبان سے, آپ کے کامنٹ سے کسی کی انسلٹ ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ جہاں پہ ہزاروں لاکھوں لوگ ہیں, جہاں پہ ہزاروں لاکھوں اس کے اپنے فالوورز ہوتے ہیں, تو اگر آپ وہاں پہ اگر کسی کی انسلٹ کر رہے ہیں تو یقیناً آپ مومن کبھی بھی نہیں ہو سکتے. یہ بالکل بھی صحیح طریقہ نہیں تبلیغ کا. اگر آپ کو اتنا ہی شوق ہے کہ آپ لوگوں کو بدلیں, دنیا کو بدلنے کا اور لوگوں کو بدلنے کا اگر شوق ہے تو سب سے پہلا بدلاؤ انسان کو اپنے اندر لانا چاہیے. پہلا بدلاؤ اپنے اندر لے کر آئیں, پہلے خود کو بدلیں. آپ دیکھیں دنیا بدلنا شروع ہو جائے گی. مثالیں دے کے دنیا کو چینج نہ کریں, مثال بنیں تاکہ لوگوں کے لیے آپ ایک انسپریشن بن جائیں اور لوگ آپ کو فالو کریں. تو اگر آپ ایسا کر سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, نہیں تو کامنٹ میں جا کے طوفان بدتمیزی کھڑا کر دینا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. اور سوشل میڈیا ایک بہت پروڈکٹیو ٹول ہے, تو اس کو پروڈکٹیو وے میں یوز کریں, اس کو آپ اچھے وے میں یوز کریں, مارکیٹنگ کے لیے یوز کریں, اچھے میسیجز دینے کے لیے یوز کریں, اپنی رائے دیں لیکن تہذیب کے اندر رہتے ہوئے. اچھا مجھے ثنا یہ بتائیں کہ آپ خود بھی جب آپ نے عبایا لینا شروع کیا, کس ایج سے شروع کیا, اور آپ کی فیملی کا اس پہ کیا ریئیکشن تھا؟ کہ آپ کو کبھی اپنی فیملی میں یا باہر جب آپ کام کرتی ہیں ایسے کامنٹس سننا پڑے, اس کی وجہ سے آپ کو کوئی مشکل ہوئی؟ کیونکہ آپ دبئی میں رہتی ہیں, وہاں پہ ملٹیپل کمیونٹیز رہتی ہیں اور بہت سارے لبرل لوگ بھی رہتے ہیں, تو وہاں پہ آپ کو کبھی ایسی ججمنٹ کا سامنا کرنا پڑا آپ کے پہناوے کی وجہ سے؟ اچھا مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں کہ دبئی میں ہمارے ملک کے برعکس بہت آسان ہے لائف ایسے لوگوں کے لیے جو پردہ کرتے ہیں. حالانکہ میرا سوشل سرکل بہت بڑا ہے کیونکہ میرا کام ایسا ہے اور اس کے علاوہ میرے دوست بھی بہت ہیں, لیکن یہاں پہ مجھے کبھی بھی ایسی کوئی چیز فیس کرنے کو نہیں ملی. یہاں پہ لوگ کسی کو بلی نہیں کرتے کیونکہ پہلی بات تو ہے کہ اس طرح کی چیزیں یہاں پہ جرم ہے, آپ رپورٹ کر سکتے ہیں لوگوں کے لیے. اور یہاں پہ بہت سیف انوائرمنٹ ہے اسپیشلی ان خواتین کے لیے جو پردہ کرتی ہیں. ایک تو یہاں پہ ہر چیز الگ ہے, جینٹس کی اور لیڈیز کی الگ ہے, اور مکس بھی ہے. ہر بندے کی اپنی چوائس ہے کہ وہ جہاں پہ جانا چاہے جا سکتا ہے, لائک جم, سوئمنگ پولس, لیڈیز کلبس, ہر چیز علیحدہ علیحدہ ہے. تو آپ ہر جگہ پہ اپنی چوائس کے مطابق جا سکتے ہیں اور بہت سیف اور سیکیور فیل کر سکتے ہیں. اس کے برعکس پاکستان میں مجھے یہ ساری چیزیں بہت زیادہ فیس کرنے کو ملی ہیں. لوگ مجھے بلی کرتے تھے, نہ صرف بلی کرتے تھے بلکہ میں آپ کو خود بتا رہی ہوں کہ میرا تعلق ایک لبرل فیملی سے تھا, اور میں نے انٹر میں اپنی ایک فرینڈ سے انسپائر ہو کے جو ہے پردہ اسٹارٹ کیا. پھر میں نے باقاعدہ اس کو پڑھا, اس پہ ریسرچ کری کہ آخر یہ مسلمان عورتوں کے لیے کیوں ضروری ہے. تو ایسا ایسا میرے دل میں اس کی رسپیکٹ بڑھتی گئی اور میں سوچتی گئی کہ اب میں نے اس کو چھوڑنا نہیں ہے. تو میں نے گیو اپ نہیں کیا. لیکن میری اپنی فیملی کے اندر لوگوں نے مجھے بلی کیا, میرے ساتھ مجھے اپنے ساتھ بٹھانا بھی پسند نہیں کرتے تھے. تو ایک ٹائم یہ آیا تھا کہ میں بالکل اینٹی سوشل ہو گئی تھی. میں نے پردہ بیسکلی اسٹارٹ کیا ہے انٹر میں. میں اینٹی سوشل ہو گئی تھی, نہ اپنی فیملی گیدرنگز میں جاتی تھی, نہ دوستوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرتی تھی, بس اپنے گھر میں رہتی تھی. کیونکہ مجھے پتا تھا کہ ہر گیدرنگ میں سے آنے کے بعد میں روں گی, کیونکہ لوگ مجھے ایکسیپٹنس نہیں دیتے تھے اور لوگ کہتے تھے کہ یہ چھوڑ دو پردہ, یہ کیوں کرتی ہو, اسکارف کر لو وہ کافی ہے, منہ چھپانا ضروری ہے. اور جو نئے لوگ ملتے تھے وہ کہتے تھے کہ آپ منہ کیوں چھپاتی ہیں, کہ آپ کے فیس پہ کوئی پرابلم ہے, کوئی نشان ہے, کوئی دانے ہیں, اور اس طرح کے عجیب و غریب قسم کے سوالات مجھ سے کرتے تھے. تو میں بہت روتی تھی, لیکن میں نے کبھی اس کو چھوڑنے کی کوشش نہیں کری, کیونکہ میں سوچتی تھی کہ یار یہ میرا اپنا ذاتی فیصلہ ہے, میں نے یہ فیصلہ خود لیا. اگر آج میں نے دنیا کی چوائس پہ اپنا فیصلہ بدل لیا تو آگے میں کبھی ایک اسٹرانگ عورت نہیں بن سکتی, کیونکہ
देखिए, जो इमोशनली स्ट्रांग लोग होते हैं ना, वो अपने फैसलों से दुनिया बदल देते हैं, लेकिन जो वीक लोग होते हैं ना, वो दुनिया के डर से अपने फैसले बदल देते हैं। तो मैंने दुनिया के डर से या दुनिया वाले मुझे एक्सेप्ट नहीं करते, इसके डर से अपने फैसले को नहीं बदला। हाँ, कभी कभी बहुत मैं हर्ट होती थी, लेकिन वो बस शुरू का फेज था, और वो शुरू में मैंने जितना भी सब्र किया उसका फल मुझे अल्लाह ताला ने बहुत मीठा दिया है, और अल्लाह का शुक्र है आज मैं अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हूँ और बहुत कॉन्फिडेंटली सबको फेस करती हूँ, और मुझे अपने इस फैसले पे बहुत ज़्यादा प्राउड है, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत फ़ख्र है कि मैं जो हूँ रिलीजियस को भी फॉलो करती हूँ और दुनिया और दीन दोनों को साथ लेके चलती हूँ। तो लोगों की चॉइस और लोगों का तंग करना मुझे बिल्कुल भी बॉदर नहीं करता, और यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा ब्रॉड माइंडेड हैं, बहुत ज़्यादा जो है आपको स्पेस देते हैं, लेकिन जब अपनी कंट्री में जाती हूँ तो वहाँ मुझे रिलेटिव्स के साथ साथ फ्रेंड्स और दूसरे लोगों को इस तरह से फेस करना पड़ता है। तो हाँ, वो मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन अब ये है कि मुझे आदत पड़ चुकी है। अच्छा सना, एंड में मुझे ये बताएं कि आप माशाल्लाह से रोल मॉडल हैं हम सब के लिए, एक सुपर मॉम हैं, एक बहुत ही अच्छी खातून हैं, एंटरप्रेन्योर हैं, आप तमाम जो रोल्स हैं उनको बहुत खूबसूरती से निभा रही हैं। हमारी ख़वातीन को आप क्या मशवरा देना चाहेंगी? थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह नीलम, जज़ाकल्लाह। देखिए, मैं तो इस काबिल नहीं हूँ कि कोई भी काम परफेक्टली कर सकूँ। मैं तो अपनी सी एक कोशिश करती हूँ जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बरकत डालते हैं, और फिर मेरी फैमिली की अनकंडीशनल सपोर्ट और मेरे वालिदैन की दुआएं हैं, जिसकी वजह से मैं अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में बैलेंस मेंटेन कर पाती हूँ। तो ये तो सरासर अल्लाह ताला का करम है। और मैं ख़वातीन को ये मैसेज देना चाहूँगी कि जो भी वो काम कर रही हैं अपनी प्रोफेशनल लाइफ में, पर्सनल लाइफ में, हाउस वाइफ्स हैं, अच्छी माएँ हैं, और किसी भी प्रोफेशनल से उनका ताल्लुक है, किसी भी प्रोफेशन में वो हैं, तो आई थिंक वो अपना रोल बहुत अच्छे तरीके से प्ले कर रही हैं, परफेक्टली प्ले कर रही हैं, और वो अपने प्रोफेशन की और अपने घर की सुपरस्टार हैं। तो उनको सिर्फ मैं ये मशवरा देना चाहूँगी, बल्कि मशवरा मैं इस लिहाज से नहीं दूंगी कि वो अपनी लाइफ को किस तरह से परफेक्ट बनाएं या किस तरह से अपने सारे रोल्स को प्ले करें। मैं मशवरा देना चाहूँगी इस पूरी गुफ्तगू के एंड में कि जो भी इसका रिजल्ट निकलता है, जो उसका एंड रिजल्ट निकलता है, वो ये निकलता है कि हम सबको, चाहे हम मर्द हों या ख़वातीन हों, हम सबको अपने अंदर झुकाव पैदा करना चाहिए, अपने आप को हम्बल बनाना चाहिए, थोड़ा सा डाउन टू अर्थ आना चाहिए, और अपने अंदर से हमें नेगेटिविटी ख़त्म करना पड़ेगी। अपने नेगेटिव माइंडसेट को चेंज करके पॉजिटिव माइंडसेट में तब्दील करें, और अपनी कोशिश से किसी की ज़िंदगी में खुशियों को ऐड करें, लोगों की ज़िंदगियों में वैल्यू ऐड करें, लोगों की ज़िंदगियों में आसानियाँ बांटें, आसानियाँ ऐड करें। तो आई थिंक आप लोगों को मेरी बात काफ़ी हद तक समझ में आ गई होगी, और इस सारे डिस्कशन का जो रिजल्ट है वो भी यही निकलता है कि हमें नेगेटिविटी से दूर रहना है, सोशल मीडिया को अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालने के लिए यूज़ नहीं करना, बल्कि उसको बहुत ही प्रोडक्टिव वे में यूज़ करना है, लोगों की लाइफ में वैल्यू ऐड करने के लिए हमें यूज़ करना है। तो मुझे अल्लाह ताला से पूरी उम्मीद है कि हमारे इस डिस्कशन का कोई ना कोई फ़ायदा ज़रूर होगा, लोगों पे, लोगों के दिलों पे हमारी इस छोटी सी कोशिश का कुछ ना कुछ असर ज़रूर होगा। और थैंक यू सो मच नीलम कि आपने मुझे यहाँ पे बुलाया, बहुत शुक्रिया, और हमने इस इतने अहम मौजू पर गुफ्तगू की। अल्लाह ताला हमारी इस गुफ्तगू में और हमारी इस छोटी सी कोशिश में, छोटी सी काविश में बरकत डाले। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया सना, बहुत सारी दुआएं आपके लिए, और जो आपके वेंचर्स हैं उनके लिए अल्लाह आपकी जो मुश्किलात हैं वो आसान करे, और हमें भी दुआओं में याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया।